بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سائم ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بھی روزمرہ کی پریکٹس کا حصہ ہے، جس کو گرائنڈنگ ٹیتھ کہتے ہیں، یعنی نیند کے دوران دانت پیسنا۔ اس کی مختلف وجوہات ہیں، جس میں سٹریس بھی ایک بڑی وجہ ہے، پیٹ میں کیڑے بھی ایک وجہ ہے، اعصابی جو خرابیاں ہوتی ہیں یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے۔ لیکن جو پروٹوکول دانت پیسنے کے حوالے سے ہمارے پاس استعمال کیا جاتا ہے، اس میں سب سے پہلے کارسینوسن 200 پاور میں ہم ایک خوراک دیتے ہیں، اس کے علاوہ آرامٹ سی ایم ایک خوراک دیتے ہیں، اور تیسرے دن جو ایک خوراک استعمال کی جاتی ہے وہ سکرینم سی ایم پاور میں دی جاتی ہے۔ دانتوں کا جو پیسنا ہوتا ہے اس میں جو دوائیاں صبح دوپہر شام استعمال کی جاتی ہیں، اس میں روزانہ صبح بیلاڈونا 200 استعمال کریں، اور دن کو آرسینک 200 استعمال کریں، اور رات کو سائنا 200 پاور میں استعمال کریں۔ ان دوائیوں سے گرائنڈنگ ٹیتھ کے حوالے سے جو میکسیمم کیس ہیں وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ آپ میرے لیے دعا بھی کیا کریں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔